رب جہاں، اے رب جہاں، اے رب جہاں، اے رب جہاں، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، امام عصر جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے، امام عصر جب تشریف لائے ہم اپنے آپ کو ایسا بنائے، ہمیں وہ 313 میں پائے، جب تشریف لائے ہمیں وہ 313 میں پائے، جھکائے سر کھڑے ہو سب غضب سے، وہ دل بھی دور دنیا کی طلب سے، نظر آئے الگ ہم لوگ سب سے، وہ جب بھی پردے غیب اٹھائے وہ دل میں یاد عباس دلاور، نگاہوں میں ہو ہم شکل پیمبر، سبھی ہم پیرو مختار بن کر، یزیدی فکر کے شعلے بجھائیں، کہے قرآن کا ہر ایک پارا، مجھے ایسے پڑھا جیسے کہ حق تھا، دعائیں دے ہمیں نہج البلاغا، کچھ ایسے علم کی شمعیں جلائے، سبھی باتیں ہماری پر اثر ہو، بلا کی دھوپ میں مثلِ شجر ہو، زمانے میں ہم ایسے معتبر ہو، ہمیں وہ فخر سے اپنا بتائے، گلستان امامت کی کلی کو، سخی ابن سخی ابن سخی کو، پکارے سب حسین ابن علی کو، ضمیر آدمیت یوں جگائے، چھ ماہ کے اصغر کا ماتم، پکارے قاسم و مزدر کو پہم، رہے پیاسوں کی خاطر آنکھ پرنم، غم سبط نبی ایسے منائے، جس کا نوجوان زوں کی زد پر تڑپتی بہن کرتی تھی وہ مادر، وہ گھر سے رخصت اکبر کا منظر، کرے ہم یاد اور آنسو بہائے، کرتاس پر اظہار نوحہ، پڑھے جب شاد ماں پر پاؤں گریا،
فرض ہے اہل وفا کا، علم عباس غازی کا اٹھائیں، سوتے رام پائے، ماں کے لاش جب تشریف